अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो अफसाना मैं आपको सुना रही हूँ उस अफसाने का नाम है मैके का मान और इस अफसाने की कलमकार हैं नाज़मा ज़ैदी। हैप्पी बर्थडे टू यू। तालियों और दुआओं के शोर में केक काटा तो असजद ने ऊपर लगे रंगीन गुब्बारों को हाथ बढ़ाकर फोड़ डाला। रंगों की बरसात में सब नहा से गए। रंगीन छोटी छोटी कतरनें फिजा में इधर उधर बिखर गईं। उसका एक साला मुन्ना कलकारियां मारने लगा। दादू, चचा, चच्ची, असजद और फिजा सब ने गिफ्ट दिए। उसे गिफ्ट्स का क्या पता, हाँ, मगर फिजा बहुत खुश थी। उसकी खुशी खाक हुई जब उसने आतिशफिशा बनी रोजीना बाजी को देखा। सब एकदम इस्तकबाल को आगे बढ़े। आओ आपा, आगे आओ, रुक क्यों गई? अरे बस बस, रहने दो। आपा ने सबको परे धकेला और अम्मा के गले से लगकर फपक फपक कर रो दी। क्या हुआ चंदा? अम्मा ने उनके बाल संवारे। अम्मा, देखा आपने कैसे मेरे इकलौते भतीजे की सालगिरह अकेले ही अकेले कर ली? मुझे बताना भी ज़रूरी ना समझा? अरे मैं क्या नज़र लगा देती? उन्होंने रोते हुए जवाब दिया। अम्मा ने एक शररबार निगाह सब पर डाली और रोज़ी बाजी को लेकर अपने कमरे में चली गईं। फिर कैसा केक और कहाँ का खाना, सब वहीं का वहीं धरा रह गया। फिजा ने डरते डरते अंदर झांका। अरे आपा, मेरी प्यारी आपा, भला आपके बगैर सालगिरह हो सकती थी? सुबह से आपको फ़ोन कर रहा हूँ मगर नंबर बन जा रहा है आपका। असजद ने मोबाइल निकाला और उनके सामने डायल किया। नंबर बंद होने की इतला दी जा रही थी। रात से आपको मैसेज कर रहे हैं कि शायद गलती से फ़ोन पावर ऑफ हो गया हो। मैसेजेस देखेंगी तो आ जाएंगी, असजद ने वजाहत की। आपा को याद आया कि मोबाइल तो उनके मियाँ ने परसों रात दीवार पे मार के तोड़ दिया था, तो नंबर कहाँ से ऑन होता? रोज़ी आपा कुछ ठंडी पड़ी। हाँ, मगर घर तो आ सकते थे। आपा ने आंसू साफ किए। आपा, मुझे क्या पता कि आपका मोबाइल ख़राब है, वरना मैं घर आ जाता, असजद ने कहा। मुझे पता था ये नई नई यूनिवर्सिटी जाने वाली लड़कियां ऐसे ही लड़कों को फांसती हैं, इसी ने दूर किया है तुम्हें हमसे। आपा ने मज़ीद गुलअफशानी की। नहीं आपा, फ़िज़ा ऐसी बिल्कुल नहीं है। आ जाओ फ़िज़ा। असजद फ़िज़ा का आंचल देख चुका था। फ़िज़ा नर्वस सी अंदर आई। सॉरी आपा। फ़िज़ा के हाथ पांव ठंडे हो चुके थे। उसकी और असजद की लव मैरिज थी। ससुराल के हवाले से बेपनाह खदशात थे उसके दिल में, और डर भी। अच्छा अच्छा, अब बस करो, जाओ रोज़ी के लिए कुछ खाने को लेकर आओ। अम्मा ने दोनों मियाँ बीवी की जान बख्शी की तो आपा फैलकर अम्मा के साथ लिपट गईं और अम्मा को दोनों बहुओं को काबू करने के गुर सिखाने लगीं। बड़ी भाभी तो इस माहौल की आदी हो चुकी थी, मगर फ़िज़ा नई नई आई थी और दूसरे अनचाही बहू का लेबिल भी था। सो बेचारी सबको राज़ी करने के चक्कर में भागी फिरती। वो पढ़ी लिखी साफ दिल की लड़की थी, असजद से बेहद मोहब्बत भी करती थी। सो चाहती थी कि सब मिलजुल कर रहें। भाभी से तो उसकी खासी दोस्ती हो चुकी थी। अम्मा भी नॉर्मल मिजाज की थी, आम तौर पर कुछ न कहती। हाँ, मगर जब जब रोज़ी आपा आती घर का माहौल ख़राब हो जाता। वो मामूली बातों का बहाना बनाकर रोना शुरू कर देती। दोनों भाई और भाभियाँ चोर सी हो जाती। बच्चे भी इस टेंशन ज़दा माहौल में सहमे से रहते। अभी पिछले इतवार की बात है, आपा अपने दोनों सपूतों के हमरा आई हुई थी। आपा की फितरत के बरक्स दोनों बच्चे बहुत तमीज़दार थे। आराम से किसी मुमानी के कमरे में टीवी देखते रहते, बल्कि हिना सना बड़े भाई की और मुन्ने को भी साथ लगाए रखते। किचन से ठा की आवाज़ आई। बड़ी भाभी जो कपड़े धो रही थी और फ़िज़ा अपने कमरे में आराम की गर्ज से लेटी थी, भागी हुई आई। देखा तो सामने आपा सलीम के हाथ पर छड़ियाँ बरसा रही हैं। वो सहमा हुआ खड़ा है। बोल, अब करेगा चोरी? वो बेचारा रोता और नफ़ी में सर भी हिलाता जाता। क्या हुआ आपा, क्या चोरी कर लिया? बड़ी भाभी और फ़िज़ा हैरान कि किचन में ऐसा क्या था जो चोरी किया जाता। अरे रोटी चुरा कर खा रहा था, चल अम्मा के पास। वो कान से पकड़कर अम्मा की अदालत में ले गईं। असल में फ़िज़ा उम्मीद से थी। डॉक्टर ने उसे बेड रेस्ट का बताया था, क्योंकि मुन्ने की पैदाइश के वक्त भी उसके यहाँ काफ़ी पेचीदगी हो गई थी और वो कमज़ोर भी बहुत थी। सो उसके मियाँ ने परवीन
کام والی کے 10-12 سالہ بیٹے سلیم کو رکھ چھوڑا تھا، جو اسکول سے آنے کے بعد چھوٹے موٹے کام نپٹا دیتا اور اتوار کا دن بھی ادھر ہی گزارتا، مگر برا وقت بتا کر تھوڑا ہی آتا ہے۔ فضا کو کمزوری محسوس ہوئی تو اس نے سلیم سے گلوکوز لانے کو کہا۔ اماں کی عدالت میں پیشی لگی تھی۔ فضا حسب روایت دروازے سے باہر کھڑی تھی، بھابھی ہی اس کی مدد کو آگے بڑھی۔ کوئی بات نہیں آپا، بچہ ہے، اگر روٹی لے بھی لی تو کیا ہوا؟ بھابھی اور فضا سلیم کو اپنے بچوں کی طرح ہی سمجھتی، سو اسے ہدایت تھی کہ وہ فریج سے جو دل چاہے نکال کر کھا لے۔ ارے ایسے کیسے لی؟ جب میں بڑی کچن میں موجود تھی تو اسے چاہیے تھا کہ مجھ سے پوچھتا۔ آپا کسی صورت ماننے کو تیار نہ تھیں۔ آج روٹی چرائی ہے، کل کو زیور چرائے گا۔ آپا نے ایک اور ڈر اماں کے دل میں ڈالا۔ آپا کیوں چرائے گا؟ پروین برسوں سے یہاں کام کر رہی ہے، اسے ابھی کے ابھی نکالو، مجھے دوبارہ یہ لڑکا نظر نہ آئے۔ بڑی بھابھی باہر نکلیں تو ان کی نظر زرد رنگت لیے کانپتی ہوئی فضا پر پڑی۔ اسے لے کر کمرے کی طرف چلیں۔ جب میرے ہاں عقیل شکیل ہونے والے تھے تو ساس نے گھر میں بھینس رکھ چھوڑی تھی کہ بی بی ان کا کام بھی نپٹاؤ۔ آپا کی آواز کمرے سے باہر آ رہی تھی اور فضا تھکے تھکے قدموں سے کمرے کی طرف چل پڑی۔ اماں کو گزرے 6 ماہ ہو چکے تھے۔ بھابھیوں کا کڑا وقت اب ختم ہوا چاہتا تھا اور آپا کا اچھا۔ آج اتوار تھا اور آپا حسب روایت گھر میں موجود تھیں، کمروں میں اٹھا پٹک جاری تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپا آگے بڑھیں اور رعب سے بولی۔ آپا بچیوں کا 5ویں کا بورڈ کا امتحان ہے، وہاں تیاری میں مشکل ہوتی ہے، سو یہ اماں کا کمرہ انہیں دے دیا ہے۔ بھابھی نے پہلے کے برعکس خود اعتمادی سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا۔ آپا خاموشی سے اماں کا پلنگ نکالتے اور بچیوں کے بیڈ ڈلتے دیکھتی رہیں۔ خیر ابھی بھائی آتے ہیں تو انہیں بتاتی ہوں، اب اتوار کے روز میں آؤں گی تو کہاں رہوں گی؟ آپا یہ سوچتی رہیں اور کچن کے کام نپٹاتی رہیں۔ آپا لاکھ سخت سہی، مگر یہ بھی سچ ہے جب بھی آتی کھانا بناتی، کچن کے فالتو کام بھی نپٹا جاتی۔ وہ یخنی چڑھانے کے لیے برتن ڈھونڈ ہی رہی تھیں جب انہوں نے اپنے پیچھے فضا کی آواز سنی۔ آپا پلاؤ مت بنائیے گا، اسجد فرائیڈ رائس کا کہہ رہے تھے، انہیں میرے ہاتھ کے رائس بہت پسند ہیں۔ فضا نے آتے ہی کام سنبھال لیا۔ اچھا چلو میں میٹھا بنا لیتی ہوں۔ آپا کی مسکان بہت پھیکی تھی۔ جیسے آپ کی مرضی۔ فضا نے لا تعلقی سے کندھے اچکائے اور جلدی جلدی کام کرنے لگی۔ آپا نے میٹھا بنایا تو ساتھ ہی رول کا مسالہ بھی تیار ہونے رکھ دیا۔ میٹھا تیار ہونے تک آپا رول بھی بنا چکی تھی۔ اسی دوران فضا اپنا اور اسجد کا کھانا لے کر کمرے میں چلی گئی کہ اسجد کی طبیعت خراب ہے تو وہ اندر اے سی میں ہی کھانا کھائیں گے۔ آپا سب کام ختم کر کے باہر نکلیں تو دیکھا کہ کمروں کے دروازے بند اور لاؤنج سنسان پڑا تھا۔ آج سے پہلے تک اتوار کے روز سب اکٹھے کھانا کھاتے، پھر اماں کے کمرے میں محفل لگتی۔ آپا اماں کو یاد کر کے روتی رہتی اور بھائی دلجوئی میں لگے رہتے۔ دوپہر اسی طرح گزرتی۔ شام میں آپا سب کے لیے چائے بناتی اور ایک بار پھر اماں کی یاد میں آنسو بہائے جاتے کہ اماں کو چائے بہت پسند تھی۔ آپا گرم تپتے لاؤنج میں بیٹھی تھی، پنکھے کی گرم ہوا تھپڑ کی طرح منہ پر لگتی تھی۔ اتنے میں اسجد اپنا چارجنگ پہ لگا موبائل لینے باہر نکلا تو آپا نے اسے پکارا۔ اسجد تمہیں پتہ ہے جب تم چھوٹے سے تھے تو بیمار ہو گئے، پھر میں نے تمہیں… ہاں آپا پتہ ہے، شام کو بات کریں گے، بہت تھکا ہوا ہوں، آپ بھی لیٹ جائیے بچیوں کے کمرے میں۔ یہ کہہ کر اسجد دوبارہ ٹھنڈے ٹھار کمرے میں بند ہو گیا۔ آپا اٹھ کر اماں کے کمرے کی طرف چل پڑیں۔ پھپھو پلیز لائٹ بند کر دیں، ہمیں نیند نہیں آتی۔ دونوں بچیاں بیک وقت چلائیں۔ وہ دروازہ بند کر کے چپکے سے باہر آ گئیں اور بھلا ان کے مننے مننے سے بیڈوں پہ جگہ ہی کہاں تھی۔ وہ لاؤنج کا دروازہ بند کر کے باہر صحن میں آ بیٹھیں۔ درخت کے نیچے اماں کا تخت پڑا تھا، جا بجا پتے اور پرندوں کی گندگی پڑی تھی۔ دھندلی آنکھوں سے اسے صاف کیا اور اس پہ جا بیٹھیں۔ ٹھنڈی ہوا چلنے لگی تو ان کی آنکھ لگ گئی۔ اماں اماں اٹھو نا اماں۔ انہوں نے آنکھیں کھولیں تو عقیل ان کا کندھا ہلا رہا تھا۔ اماں گھر چلو، بھوک لگی ہے، عقیل نے کہا تو وہ جلدی سے چپل پہن اور دوپٹہ ٹھیک کر کے چلنے کو تیار ہو گئیں۔ عقیل اور شکیل ٹیوشن جاتے تھے اور ٹیوشن سے فارغ ہو کر وہ نانی کے گھر کھانا کھانے آتے۔ آج دونوں آئے تو اماں کو تخت پہ لیٹے دیکھ ساری کہانی سمجھ گئے۔ عقیل نے شکیل کو رکشے پہ گھر روانہ کیا اور ماں کو لے کر بائک پہ بیٹھ گیا۔
اماں بھی بغیر ایک لفظ کہے موٹر سائیکل پر جا بیٹھیں۔ ان کے ذہن میں یہ بات گردش کر رہی تھی کہ اگر اماں کی زندگی میں وہ بھاوجوں کو محکوم بنا کر رکھنے کے بجائے دوست بنا کر رکھتی تو شاید آج حالات کچھ اور ہوتے۔ بائک ایک جھٹکے سے اسٹارٹ ہوئی تو انہوں نے عقیل کا کندھا پکڑ لیا۔ ان کے جوان ہوتے بیٹے ان کا غرور، ان کا فخر تھے۔ آپا نے گردن موڑ کر نم آنکھوں سے اماں کے لمحہ بلمحہ چھوٹے اور دور ہوتے گھر کو دیکھا کہ میکے کا مان آج ختم ہوا۔ دوستو، یہ تھا آج کا افسانہ میکے کا مان۔ اس افسانے کی قلم کار تھی ناظمہ زیدی۔ اگر میری آج کی ویڈیو پسند آئی تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ آپ کا کیا ہوا ایک لائک میرا حوصلہ بڑھا دیتا ہے، اور میرے چینل کو سبسکرائب تو آپ کر ہی دیں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔